Assalamu alaikum dear students, welcome to Copland English. This is unit number 1, Khatamun Nabiyyin Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. प्रीवियस लेक्चर में हमने फर्स्ट 4 पैराग्राफ को अंडरस्टैंड किया था. आज हम 5 to 8 पैराग्राफ को सेकंड लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे. तो पैराग्राफ नंबर 5 में राइटर ने डिस्कस किया है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि ताहिरा के लक़ब से मशहूर थीं, और उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सामान तिजारत देकर उन्होंने मुल्क शाम रवाना किया. उनका एक ज़ाती खादम जो था वो भी साथ था. तो जब वो काफ़िला वापस आया तो उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के हवाले से हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से डिस्कस किया. आप सल्लम के अजीम किरदार से मुतासिर होकर जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थीं, जो एक बिज़नेस वोमन थीं, उन्होंने आपको आपके चचा हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की फैमिली के ज़रिए निकाह का पैगाम भिजवाया और आप सल्लम की उनसे शादी हुई. शी वॉज द फर्स्ट वाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम. तो वो बड़ी मालदार खातून थीं. उन्होंने इब्तदाई दिनों में नबी सल्लम ने जब नबूवत का ऐलान फरमाया तो माली और जज्बाती तौर पर आप सल्लम की मदद की और मुआवनत की. A significant chapter in the personal life of Rasulullah began with his marriage to Hazrat Khadija radiallahu ta'ala anha, a woman of outstanding virtue, intellect and business acumen. A significant chapter, एक खास बाब, एक अहम बाब, significant अहम chapter बाब in the personal life, ज़ाती ज़िंदगी ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती ज़िंदगी में एक अहम बाब बिगेन शुरू हुआ. बिगिन की पास्ट फॉर्म है, बिगेन शुरू हुआ विद हिज मैरिज, आप सल्लम की शादी, टू हज़रत खदीजा. किन के साथ? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा. अ वोमेन, एक औरत थी, ऑफ आउटस्टैंडिंग वर्च्यू, एक अजीम खूबी की मालिक थी, गैर मामूली खूबी की मालिक थी. इंटेलेक्ट, फहमो फरासत वाली, एंड बिजनेस एक्यूमेन, एक्यूमेन मीन बसीरत वाली, समझ बूझ वाली. सिनोनिम बनेगा स्किल. और जो खातून थी, एक गैर मामूली पारसा, फहमो फरासत और तिजारती बसीरत की हामिल खातून थी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक अहम बाब हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह के साथ शुरू हुआ, जो एक गैर मामूली जो है गैर मामूली पारसाई और आउटस्टैंडिंग वर्च्यू, इंटेलेक्ट एंड बिजनेस एक्यूमेन, फहम फरासत और तिजारती बसीरत की हामिल खातून थी. शी हैड इनहेरिटेड her father's prosperous trade. She had inherited, उन्होंने विरासत में पाई. Inherited, inheritance क्या होता है? विरासत. Inherited, उन्हें विरसे में मिली. Her father's, उनके बाप की, prosperous trade, खुशहाल ट्रेड, यानी उनके वालिद साहब की जो तिजारत थी वो भी अच्छी थी, अच्छी तिजारत करते थे, मालदार थे. इनको she had inherited, इनको विरसे में मिली her father's prosperous trade, अपने वालिद की खुशहाल तिजारत, एंड मैनेज्ड इट, और उन्होंने इसको संभाला, मैनेज इट, इसको संभाला, विद ग्रेट सक्सेस, बड़ी कामयाबी के साथ. उन्हें अपने बाप की फलती फूलती तिजारत विरासत में मिली और उन्होंने इसे बड़ी कामयाबी के साथ संभाला. अपॉन हियरिंग ऑफ द इंटेग्रिटी ऑफ रसूलुल्लाह इन बिजनेस डीलिंग्स, शी एंट्रस्टेड हिम विद अ ट्रेड एक्सपीडिशन टू सीरिया. अपॉन हियरिंग, जब उन्होंने ये सुना, क्या? ऑफ द इंटेग्रिटी ऑफ रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फहमो फरासत के बारे में जब उन्होंने सुना, इंटेग्रिटी के बारे में जब उन्होंने सुना, दयानतदारी के बारे में जब उन्होंने सुना, रसूलुल्लाह इन बिजनेस डीलिंग, कारोबारी लेन देन में, बिजनेस डीलिंग में, कारोबारी लेन देन में जब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी के मुतालिक सुना, शी एंट्रस्टेड हिम, तो उन्होंने एंट्रस्टेड, हवाले किया, असाइंड, ASSIGNED, असाइंड, तो उन्होंने हवाले किया, विद अ ट्रेड, आप सल्लम के हवाले क्या किया? अ ट्रेड एक्सपीडिशन, एक तिजारती मुहिम, टू सीरिया,
کس ملک کی طرف؟ شام کی طرف. جو تجارتی مہم جو ہے وہ شام کی طرف تجارتی مہم کے ساتھ بھیجا. اسائنڈ حوالے کرنا، انٹرسٹڈ. ایکسپیڈیشن مہم. تو انہوں نے جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کاروباری معاملات میں دیانتداری کے متعلق سنا تو انہوں نے ملک شام کی طرف جو ہے ایک تجارتی مہم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. تجارتی مہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کی. ڈیپلی امپریسڈ، بہت زیادہ متاثر ہوئیں بائی ہز آنیسٹی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری سے. گریسفل کنڈکٹ، باوقار برتاؤ سے. اینڈ اپرائٹ کیریکٹر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمدہ کردار تھا، جو پارسا کردار تھا، اس سے وہ بہت زیادہ متاثر ہوئیں. شی لیٹر پرپوزڈ میرج، بعد میں پرپوز تجویز پیش کی، میرج شادی کی. انہوں نے شادی کی پرپوزل دی. تھرو دا فیملی آف حضرت ابو طالب. حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی فیملی کے ذریعے انہوں نے شادی کی، نکاح کی پیشکش کی. دیئر یونین، ان کا جو بندھن ہے، کس کا؟ پروفٹ محمد پیس بی اپون ہم اینڈ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے، جب ان کی شادی ہو گئی، ان کا نکاح ہو گیا، تو دیئر یونین واز بلٹ آن میوچل ریسپیکٹ. ان کا جو بندھن ہے وہ کس چیز پر مبنی تھا؟ میوچل ریسپیکٹ، ذاتی جو عزت ہے، اینڈ افیکشن، اور محبت ہے. یعنی جو جب ان کی شادی ہو گئی تو ان کا بندھن باہمی احترام اور محبت پر استوار ہوا. تو اب دیکھیں آج کل جو ڈائیورس کی ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہے انفارچونیٹلی. اب اس کی وجہ کیا ہے کہ میاں بیوی جو ہے وہ ایک دوسرے کا عزت اور احترام اور محبت جو ہے وہ اس کی کمی کی وجہ سے، ڈس رسپیکٹ اور ڈس آنر کی وجہ سے معاملہ جو ہے ڈائیورس کی طرف جاتا ہے. حالانکہ اگر محبت اور پیار کی سب سے زیادہ حقدار ہے تو وہ بیوی ہے، کہ اس کو پیار کیا جائے، اس کی رسپیکٹ کی جائے اور ان پہ جو ہے وہ خرچ کیا جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بندھن تھا واز بلٹ آن میوچل ریسپیکٹ اینڈ افیکشن. وہ جو ہے باہمی وقار اور الفت پر جو ہے وہ مبنی تھا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ stood beside رسول اللہ. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی رہیں as his first supporter، پہلے معاون کے طور پر، as his first supporter، پہلی مددگار کے طور پر. پرووائڈنگ، جنہوں نے مہیا کی ایموشنل، جذباتی، اینڈ فائنینشیل سپورٹ، اور مالی مدد. یعنی جذباتی مدد بھی فراہم کی. کیسے جذباتی مدد فراہم کی؟ کہ جب کہ پہلی وحی نازل ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کانپ رہے تھے. انہوں نے کمبل اڑایا اور انہوں نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، آپ یتیموں کا سہارا ہیں، آپ رشتہ داریاں قائم کرنے والے ہیں، غریبوں کا خیال رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. تو یہ ایموشنل تھی. اور فائنینشیل سپورٹ کیا تھی؟ کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حکم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر اپنا تمام مال و دولت جو تھا وہ اسلام کے لیے انہوں نے وقف کر دیا. During the most challenging early years of his divine mission، most challenging، سب سے زیادہ گھمبیر، سب سے زیادہ جو مشکل ارلی ایئرز، ابتدائی سال تھے آف ہز ڈیوائن مشن. ڈیوائن مین ربانی مشن، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ربانی مشن کیا تھا؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ جا کے لوگوں سے کہیں یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، کہ لوگوں کہو لا الہ الا اللہ، اللہ ایک ہے. تو جواب میں انہوں نے پھر بد نصیبوں نے پتھر برسائے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو ابتدائی سال تھے ان میں ربانی مشن کے لیے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جذباتی اور مالی مدد جو ہے وہ فراہم کی. تو یہ پیراگراف نمبر 5 جو ہے، اس سے شارٹ کوسچن جو ہے بعد میں ہم ڈسکس کریں گے. ایکسرسائز میں شارٹ کوسچن یہاں سے گیون ہے کہ کیسے انہوں نے فائنینشیل اور ایموشنل سپورٹ جو ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فراہم کی. اب ہم پیراگراف نمبر 6 جو ہے اس کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. As رسول اللہ approached the age of 40، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے 40 سال کی عمر کو، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک 40 سال ہو گئی، he became deeply saddened، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ اداس ہو جاتے. ڈیپلی بہت زیادہ، سیڈنڈ اداس ہو جاتے، سیڈ سے سیڈ اداس ہونا، سیڈنڈ اداس ہو جاتے. اینڈ کنسرنڈ، اور متفکر ہو جاتے، یعنی فکر مند ہو جاتے. بائی دا مورل ڈیکے، اخلاقی گراوٹ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں
کیوں فکر مند ہو جاتے تھے؟ کہ جب وہ معاشرے میں دیکھتے کہ لوگوں کی اخلاقیات بہت بری ہیں، بہت پور ہیں، اخلاقی طور پر گئے گزرے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند ہو جاتے۔ بائی دا مورل ڈیکے، اخلاقی گراوٹ سے، اینڈ انجسٹس اور نا انصافی سے، دیٹ پریویلڈ، جو کہ عام ہو گئی تھی۔ اب پریویلڈ عام ہو جانا، سینونیم کیا ہے گا؟ ڈومینیٹڈ، DOMINATED، ڈومینیٹڈ، جو کہ عام ہو گئی تھی ان مکن سوسائٹی، کہاں؟ مکہ کی سوسائٹی میں، مکہ کے معاشرے میں اخلاقی گراوٹ اور نا انصافی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اداس ہو جاتے اور فکر مند ہو جاتے۔ یعنی دیکھیں نا، آپ کو پتا ہے عرب کے معاشرے میں ظلم تھا، ناانصافی تھی، غریب کے ساتھ ظلم ہوتا تھا، بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا وغیرہ۔ He would frequently retreat to the cave of Hira۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر، he would frequently، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر retreat، گوشہ نشین ہو جاتے۔ سینونیم کیا ہے گا؟ withdraw، گوشہ نشین ہو جانا، الگ ہو جانا، تنہائی میں چلے جانا۔ ٹو دا کیو آف ہیرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں چلے جاتے ہیں؟ غار ہیرا میں۔ یہ آپ کو پتا ہے جبل نور میں اوپر غار ہیرا ہے، ٹاپ پہ، اللہ تعالیٰ آپ کو عمرے کے لیے لے جائے سب کو، حج کے لیے، تو آپ وہاں جا کے دیکھیں غار ہیرا جو ہے، وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اوپر چڑھ جایا کرتے تھے اور وہاں جا کے قیام فرمایا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی جو ہے غور و فکر کرتے تھے اللہ رب العزت کے متعلق۔ تو would frequently retreat to the cave of Hira، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر جو ہے وہ تنہائی میں چلے جاتے، کہاں؟ غار ہیرا میں۔ seeking solitude، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کیا چاہتے تھے؟ seeking solitude، کس مقصد کے لیے؟ تنہائی کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں جو ہے retreat to the cave of Hira، غار ہیرا میں کیوں گوشہ نشین ہو جاتے تھے؟ seeking solitude، تنہائی کے لیے۔ solitude mean seclusion، SECLUSN، سیکلوژن، تنہائی پانے کے لیے، اینڈ ریفلیکشن، اور جو ہے کس چیز کے لیے؟ مراقبے کے لیے، جو ہے فوکس کرنے کے لیے، غور و فکر کے لیے، خلوت اور غور و فکر کے لیے غار ہیرا میں جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گوشہ نشین ہو جاتے تھے۔ It was during one of these meditative retreats in the months of Ramzan that Hazrat Jibrail appeared before him with the first revelation۔ اب یہی جو ہے it was during، یہ جو ہے one of these meditative retreats، یہی جو ہے meditative mean غور و فکر میں ڈوبا ہوا، یعنی مراقبہ کرنا۔ ریفلیکٹڈ اس کا سینونیم آئے گا۔ ریٹریٹ، گوشہ نشین ہو جانا، خلوت میں چلے جانا۔ یہ انہی تنہائی میں غور و فکر والا جو ہے ٹائم جو تھا، ڈیورنگ ون آف دیز میڈیٹیٹیو ریٹریٹس، انہی جو ہے مراقبے کی یا گوشہ نشین ہونے کی انہی خلوتوں میں سے کسی ایک کے دوران، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ہیرا میں گوشہ نشین تھے، تو ان میں سے ہی کسی ایک ٹائم میں ان دا منتھ آف رمضان، رمضان کے مہینے میں، دیٹ حضرت جبرائیل اپیئرڈ، کہ حضرت جبرائیل امین جو ہے وہ ظاہر ہوئے، بیفور ہم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ظاہر ہوئے، حاضر ہوئے، ود دا فرسٹ ریولیشن، پہلی وحی کے ساتھ۔ ریولیشن مین وحی، میسج، MESSAGE، میسج، پہلی وحی کے ساتھ جو ہے جبرائیل امین حاضر ہوئے۔ دا اینجل سیڈ، فرشتے نے کہا، ریڈ، پڑھیے۔ اب یہ سورہ علق جو ہے 30ویں پارے میں، اس کی پہلی 5 آیات جو ہیں وہ نازل ہوئی تھیں کہ فرشتہ حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ پڑھیے، اقرا، پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنا بقاری، کہ میں پڑھا لکھا پڑھنا نہیں جانتا، تو پھر اس نے یہی کہا اقرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی جواب دیا، تو پھر یہ آیات جو ہیں وہ نازل ہوئیں۔ دا اینجل سیڈ، فرشتے نے کہا، ریڈ، پڑھیے۔ دا رسول اللہ ریسپونڈڈ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، I cannot read، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ دی اینجل سیڈ اگین، فرشتے نے دوبارہ یہی کہا، یعنی کیا؟ پڑھیے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی ریسپونڈ کیا۔ اینڈ دین دا فالوئنگ ورسز ور ریویلڈ، اور پھر یہ آیات جو ہیں یہ نازل ہوئیں۔ ریڈ ان دا نیم آف یور لارڈ، اپنے رب کے نام سے پڑھیے۔ ریڈ، پڑھیے، ان دا نیم، نام سے، آف یور لارڈ، اپنے رب کے نام سے پڑھیے۔ ہو کریٹڈ، جس نے تخلیق کیا، جس نے پیدا کیا۔ کریٹڈ مین، انسان کو پیدا کیا، فرام اے کلنگنگ کلاٹ، ایک جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے۔ کلنگنگ، کلنگ جمع ہوا، سٹکی اس کا مطلب ہے، STH کو سٹکی،
क्लॉट खून का लोथड़ा, लंप LUMP लंप, क्लिंगिंग क्लॉट पढ़िए जिसने आपको खून के लोथड़े से क्रिएटेड पैदा किया, फ्रॉम अ क्लिंगिंग क्लॉट खून के लोथड़े से। रीड पढ़िए, एंड योर लॉर्ड इज द मोस्ट जेनरस, और आपका रब जो है वो बड़ा करीम है, द मोस्ट जेनरस, बड़ा करीम है। हु टॉट बाय द पेन, जिसने कलम के जरिए सिखाया, टॉट मैन, इंसान को सिखाया, व्हाट ही न्यू नॉट, जो वो नहीं जानता था। सूरह अलग 96 नंबर ये सूरह है, और इसकी आयात 1 to 5 जो है 30वें पारे में ये सूरत है। तो ये पैराग्राफ नंबर 6 में पहली वही जो नाजिल हुई, तो ये उसका जिक्र है। अब देखें, इस वही के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत गैर हो गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपकपाते हुए घर तशरीफ लाए और आके फरमाया आयशा रजी अल्लाह, हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से कि मुझे कंबल ओढ़ा दीजिए। फिर उन्होंने जब हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मामला बताया, तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई फरमाई। उन्होंने फरमाया कि आप फिक्रमंद न हो, अल्लाह ताला कभी भी आपको तन्हा नहीं छोड़ेगा। तो ये होता है मुश्किल वक्त में, जब बीवी जो है वो फर्स्ट सपोर्टर के तौर पर सामने आती है, तो फिर इंसान क्या होता है, ये उसके लिए कॉमन लाइफ में भी ये प्रैक्टिकल बात है कि इंसान तगड़ा हो जाता है, उसके दुख कम हो जाते हैं जब उसकी बीवी मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़ी होती है। आजकल डिवोर्स की जो वजूहात हैं उसमें से अनफॉर्चुनेटली ये भी है कि आजकल बीवियां जो हैं वो शायद फर्स्ट सपोर्टर के तौर पर अपने हस्बैंड के साथ नहीं खड़ी होती। ये भी अलमिया है। तो यहाँ से हमें ये मॉरल लेसन मिलता है कि बीवी को फर्स्ट सपोर्टर के तौर पर अपने खामंद के साथ खड़ा होना चाहिए। नेक्स्ट हम पैराग्राफ नंबर 7 जो है इसको प्यारे बेटे अंडरस्टैंड करते हैं। लेट अस डिस्कस पैराग्राफ नंबर 7। ओके, this moment marked the beginning of Rasulullah's mission as the last Rasul of Allah। अब देखें, ये वाइल रीडिंग के जो क्वेश्चन है, इसमें तकरीबन 3 वाइल रीडिंग के क्वेश्चन है, तो यहाँ ये तीसरा वाइल रीडिंग का क्वेश्चन है। क्या है? What was the significance of the first revelation to Rasulullah, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही नाजिल हुई उसकी अहमियत जो है, इंपॉर्टेंस जो है, सिग्निफिकेंस जो है वो क्या है? तो इसका जवाब आपको इस पैराग्राफ में मिलेगा। दिस मोमेंट, ये लम्हा, मार्क्ड, निशानदही की, इस लम्हे ने निशानदही की, ये लम्हा जो है मार्क द बिगिनिंग, आगाज की, इब्तदा की, ऑफ रसूलुल्लाह मिशन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन की इब्तदा की निशानदही की, एज द लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह, अल्लाह के आखिरी रसूल के तौर पर। यानी ये लम्हा बतौर आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकसद की इब्तदा का निशान बना। The revelation of the Quran not only brought spiritual awakening but also initiated a radical transformation in the socio-political and moral fabric of Arabia। अब इससे क्या हुआ, जब वही नाजिल हुई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अपनी कमर कस ली अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए, तो दिस रेवलेशन, ये जो वही थी, ऑफ द कुरान, कुरान की ये वही, नॉट ओनली ब्रॉट, ना सिर्फ लाई, नॉट ओनली ब्रॉट, ला ब्रिंग से ब्रॉट, ना सिर्फ लाई, क्या? स्पिरिचुअल अवेकनिंग, रूहानी बेदारी, स्पिरिट, स्पिरिचुअल, रूहानी, अवेकनिंग, बेदारी, यानी अवेयरनेस, अवेकनिंग मीन अवेयरनेस, AWARENESS, अवेयरनेस, ना सिर्फ रूहानी बेदारी इस लेकर आई, बट ऑल्सो, बल्कि इनिशिएटेड अ रेडिकल ट्रांसफॉर्मेशन, बल्कि एक इनकलाबी तब्दीली लेकर आई। रेडिकल मीन एक्सट्रीम, इनकलाबी, ट्रांसफॉर्मेशन, तब्दीली लेकर आई, किसमें? इन द सोशियो पॉलिटिकल एंड मॉरल फैब्रिक ऑफ अरेबिया, सोशियो पॉलिटिकल, समाजी, सियासी और मॉरल फैब्रिक और इखलाकी ढांचा जो था ऑफ अरेबिया, अरब का। यानी वो सोशल नॉर्म्स में भी वो बुरी तरह जो है वो गए गुजरे थे, पॉलिटिकली भी गए गुजरे थे, और जो इखलाकी लिहाज से भी वो गिरावट का शिकार थे। तो उसमें ये जो आगाज है इस वही का जो है, ये एक रेडिकल ट्रांसफॉर्मेशन थी, इनकलाबी तब्दीली थी अरब के समाजी, सियासी और इखलाकी ढांचे में। द कॉल टू तौहीद, तौहीद की दावत, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुक्म हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सिफा पर लोगों को इकट्ठा किया तो क्या फरमाया? या अय्युहन नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह अफला तुफलिहून। आपसे फरमाया कि लोगों, कह दो अल्लाह एक है तो तुम फलाह पा जाओगे। तो जवाब में उन्होंने पत्थर मारा, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جو ہے وہ زخمی ہو گئے. تو دا کال ٹو توحید، توحید کی دعوت، بلیف یقین ان دا وننس آف اللہ، اللہ کی وحدانیت پر، ایک اللہ پر. اقبال نے کہا نا کہ این دو حرف لا الہ گفتار نیست، لا الہ جز تیغ بی زنہار نیست، لا الہ ضرب است و ضرب کاری است. تو بلیف ان دا وننس آف اللہ، ایک اللہ کی وحدانیت میں یقین. چیلنجڈ، اس نے کیا کر دیا؟ اس نے چیلنج کیا. چیلنجڈ کس کو؟ ڈیپ روٹیڈ، جو گہرائی تک گئے ہوئے تھے، پریکٹسز، رسومات، للکارا. ڈیپ روٹیڈ پریکٹسز، جو گہرائی میں یعنی ان کی جڑوں میں، معاشرے کی جڑوں میں وہ صلاحیت کر چکی تھی، ڈیپ روٹیڈ، راسخ ہو چکی تھی. پریکٹسز، رسومات آف آئیڈولیٹری، بت پرستی کی، یعنی وہ بت پرست تھے، وہ کہتے تھے یہ ہمارا لات ہے، یہ ہمیں بچے دیتا ہے، یہ روزی دیتا ہے. تو آئیڈولیٹری، بت پرستی. کلاس پریولیج، جو ان کا طبقاتی تقسیم جو تھی، طبقے بنے ہوئے تھے، جیسے ہندوؤں کے آپ کو پتا ہے شودر اور 4 طبقے تھے، تو ایسے وہ طبقاتی تقسیم، یعنی وہ اپنے آپ کو افضل سمجھتے تھے، دوسروں کو جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ کمتر سمجھتے تھے. کلاس پریولیج، امتیازی، پریولیج کہتے ہیں سپیریئرٹی کو، ٹھیک ہے، سپیریئرٹی، امتیازی حق ہونا، خود کو اچھا جاننا، سپیریئرٹی. کلاس پریولیج، طبقاتی کشمکش اینڈ سوشل انجسٹس، اور سماجی ناانصافی. اور بیٹی کو زندہ اگر دفن کر دیں گے تو سماجی ناانصافی ہے نا. تو سماجی ناانصافی میں گہری طور پر جو ہے کس چیز کو للکارا؟ ڈیپ روٹڈ پریکٹسز آف آئیڈولیٹری، کراس پریولیج اینڈ سوشل انجسٹس، جو بت پرستی تھی اور کلاس پریولیج، طبقاتی کشمکش تھی، اینڈ سوشل انجسٹس، اور سماجی ناانصافی جو تھی، ایسی راسخ رسومات کو للکارا. It laid the foundations، اس نے بنیاد رکھی. laid the foundations، بنیاد رکھی for a society، ایسے معاشرے کی، based on truth، جس کی بنیاد میں کیا تھا؟ سچائی، equality، برابری، accountability، احتساب، accountability mean responsibility، احتساب، accountability and compassion، compassion mean mercy، رحم دلی. یعنی ایک ایسے معاشرے کی بنیاد رکھی جو سچائی، مساوات، احتساب اور رحم دلی پر مبنی تھا. ایک ایسے معاشرے کی بنیاد رکھی، ان چیزوں کو چیلنج کیا، للکارا، اور ان چیزوں پر مشتمل معاشرے کو تشکیل دیا. اب لاسٹ پیراگراف آج کے لیکچر کا 8واں پیراگراف جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. دا لائف آف رسول اللہ واز نیور دا سیم اگین. ہمارے جو پریویس ٹیسٹ ہوا ہے فرسٹ ایئر کا، اس میں ہمارے ایچ او ڈی صاحب نے یہ شارٹ کوسچن دیا تھا کہ دا لائف آف رسول اللہ واز نیور دا سیم اگین، وائی، کہ آپ اس سے کیا انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کبھی بھی پہلے جیسی نہیں رہی. تو کیوں پہلے جیسی نہیں رہی؟ تو آپ دیکھیں گے ابھی کہ دیکھیں، اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو عرب کے لوگ تھے وہ شروع سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف نہیں تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق کا لقب ملا، امین کا لقب ملا، لوگ آپ کو سچا کہتے تھے، لوگ آپ کے پاس ایمانتیں رکھواتے تھے، لوگ آپ کو اپنی آنکھوں کا تارا کہتے تھے، عرب کی آنکھوں کا تارا کہتے تھے. پہلے آپ نے دیکھا کہ جب معاہدہ حلف الفضول ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں بلایا گیا. جب وہ کعبہ میں حجر اسود رکھنے کا معاملہ آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی پاسداری کی گئی. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بے حد احترام کرتے تھے اور محبت رکھتے تھے. لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رسومات کو للکارا اور اللہ کا پیغام دیا کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، تو ایک دم سے جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدترین مخالف بن گئے، کیونکہ اب ان کو اپنی یہ چیزیں جو ہیں وہ خطرے میں نظر آ رہی تھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدترین مخالف بن گئے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہلے جیسی رہی نہیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مشکلات کا شکار ہو گئی، جس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندہ پیشانی سے صبر کیا اور سامنا کیا. The life of رسول اللہ was never the same again. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اب کبھی بھی پہلے جیسی نہیں تھی. The same قریش، وہی عرب، وہی قریش who once، جو کبھی admired him، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کیا کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ صادق کہتے تھے، امین کہتے تھے، عرب کی آنکھوں کا تارا کہتے تھے.
once admired him, जो आप वसल्लम की तारीफ करते थे, now became his staunch opponent, अब आपके सख्त मुखालिफ बन गए। staunch का मतलब सख्त, firm, बदतरीन मुखालिफ बन गए। स्टोन्श अपोनेंट, अब आपके जो कभी आपकी तारीफ किया करते थे, अब आपके सख्त मुखालिफ बन गए। दे व्यूड, उन्होंने जायजा लिया, देखा, व्यू देखना, व्यूड देखा, हिज मैसेज, आप सल्लम के पैगाम को। मैसेज क्या था? ला इलाहा इल्लल्लाह। उन्होंने आपके पैगाम को कैसे देखा? एज अ थ्रेट, एक खतरे के तौर पर, टू देयर ट्रेडिशंस, उनकी रवायात को, एंड अथॉरिटी, और उनके इख्तियार को, इख्तदार को। देखिए ना, इसीलिए तो मैंने आपको फारसी का शेर सुनाया। इकबाल ने कहा कि ई दो हर्फ ला इला गुफ्तार नीस्त, ये ला इला सिर्फ दो हर्फ ही नहीं है, ला इला जुज तैग भी जिनहार नीस्त, ये तो एक दो धारी तलवार है जो दो तरफ से नंगी है। ला इला ज़रबस्त व ज़रब कारियस्त, ये तो ऐसी ज़रब है जो हर चीज को उड़ा के, तो वो अरबी ग्रामर को समझते थे। इसीलिए एक पल में 40 साल की मोहब्बत के जवाब में पत्थर आया, क्योंकि उन्हें पता था कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है। इससे उनकी रवायात जाती थी, इससे उनकी अथॉरिटी जाती थी, सरदारी निजाम जाता था। तो उन्होंने आप सल्लम के मैसेज को, पैगाम को, अपनी रवायात और अपने जो अथॉरिटी है, इख्तियार के लिए एक चैलेंज के तौर पर उसको लिया। द मुस्लिम्स फेस्ड रिलेंटलेस परसिक्यूशन, अब मुसलमानों के साथ क्या हुआ? उन्होंने जुल्म सितम की हद कर दी, उन्होंने बाइकआउट कर दिया, उन्होंने कताए तौल्लकी कर दी। मुसलमानों ने ये फेस किया। द मुस्लिम्स फेस्ड, मुसलमानों ने सामना किया, सामना करना पड़ा। रिलेंटलेस, रिलेंटलेस मीन अनएंडिंग, ना खत्म होने वाला, बेरहम। परसिक्यूशन, परसिक्यूशन कहते हैं जुल्मो सितम को, परसिक्यूट, परसिक्यूशन, क्रुएलिटी सिनोनिम बनेगा, CRUELTY, क्रुएलिटी। तो मुसलमानों ने बेरहम जुल्मो सितम का, ना खत्म होने वाले जुल्मो सितम का सामना किया। और किस चीज का सामना किया? इकोनॉमिक बाइकआउट्स, मुआशी तौर पर बाइकआउट किया गया, लेन देन मुसलमानों के साथ खत्म कर दिया गया, मुआशी कताए तौल्लकी, एंड सोशल ऑस्ट्रेसिज्म, और समाजी तौर पर, ऑस्ट्रेसिज्म किसको कहते हैं? कताए तौल्लकी को। आइसोलेशन, जैसे कोविड आया था ना कोरोना में, जिसको कोरोना होता था आप उसको अलग कमरे में बंद कर देते थे, आइसोलेट कर देते थे, आइसोलेशन। कताए तौल्लकी जो है वो जो है की गई। मुसलमानों ने सफाकाना जुल्म सितम, मुआशी मुकातिया और समाजी कताए तौल्लकी का सामना किया। अब देखिए ना, पहली लाइन क्या थी? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी वैसे रही? नहीं, देखिए कितनी जुल्म सितम और बर्बरियत का सामना जो है वो करना पड़ा। आपको पता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी और सहाबा किराम को भी। डिस्पाइट दिस, इसके बावजूद, रसूलुल्लाह remained unwavered and preached the message of Islam with patience, wisdom, resilience। तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरेंडर कर दिया? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विदड्रॉ कर गए जुल्म सितम से डर के? नो। ये आज पाकिस्तान के जो हालात हैं, पाकिस्तान में जो जमहूरियत नहीं है, तो यहाँ से असल इस्लाम ये है कि मुसलमानों को सीखना चाहिए, हमें सरेंडर नहीं करना चाहिए। तो डिस्पाइट दिस रसूलुल्लाह रिमेन्ड अनवेवर्ड, इसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुतजलजल रहे, अनवेवर्ड, गैर मुतजलजल, स्टडी, STADY, स्टडी, स्लो एंड स्टडी विंस द रेस, गैर मुतजलजल रहे, एंड प्रीच्ड, और तबलीग की, द मैसेज ऑफ इस्लाम, इस्लाम के पैगाम की, विद पेशेंस, सबर के साथ, विजडम, दानाई के साथ, एंड रेजिलियंस, और रेजिलियंस किसको कहते हैं? डिटर्मिनेशन को, मुस्तकिल मिजाजी, साबित कदमी, रेजिलियंस के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है गैर मुतजलजल रहे, सब्र, हिकमत, इस्तकामत के साथ दीन इस्लाम के पैगाम की तबलीग करते रहे। होप यू अंडरस्टैंड द मैसेज। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में पैराग्राफ नंबर 9, 10, 11, 12 को अंडरस्टैंड करेंगे। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो बेटे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, कोई आपकी राय हो तो कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, अपने दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। थैंक यू, टेक केयर।